अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। काई मास्टर कोर्स लेसन नंबर 4 में खुश आमदीद। लेसन नंबर 4 हमारे काई मास्टर का टूल बार में सबसे पहले जो टूल होगा वो मीडिया के बारे में इसके मुतालिक है, और ये सारे लेसन नंबर 4 इसी पर ही मुश्तमिल होगा। सबसे पहले हम बात करेंगे। व्यूवर्स, आप देख सकते हैं कि मैं काई मास्टर की स्क्रीन पर मौजूद हूँ, और हमारे पास जो टूल बॉक्स में सबसे पहला जो टूल है वो मीडिया का है। मीडिया के बारे में हम जान लेते हैं, लेकिन जानने से पहले मैं दो बातें आपके सामने रख दूं। पहली बात ये है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये सुर्ख लकीर है। न्यू यूज़र जो इस बारे में ज़्यादा नहीं जानते इसके मुतालिक, ये सुर्ख लकीर जो है ये आपका एरो है, यानी कि आप जहां इसको रख देंगे वहां पर कोई तस्वीर या वीडियो आपने अपलोड करना है तो ये तस्वीर और वीडियो वहीं पर अपलोड होगा। अगर आप इसको इस दरमियान में रख देंगे तो इसका मतलब आपने इसी जगह में तस्वीर या वीडियो अपलोड करना है। और इसके ऊपर आप देख रहे हैं कि ये सिफर के निशान है, दो सिफर के बाद डॉट का निशान है। ये आपके जो है सेकंड, मिनट और घंटे बता रहा होगा कि आपका वीडियो कितने सेकंड के, मिनट या वीडियो ये जब भी चल रहा होगा तो यहाँ पर सेकंड, मिनट और घंटे भी तब्दील होते रहेंगे। आपका वीडियो कितना होगा, जितना होगा तो वो आपको यहाँ पर शो कर रहा होगा। और दूसरी बात आपको बता दूं कि मीडिया की जितने भी बातें हैं, ये मीडिया ये सिर्फ पहले पट्टी के बारे में है। यहाँ पर एक लाइन में जो मीडिया पर आप तस्वीर अपलोड करोगे वो सिर्फ इसी के बारे में है। फॉर एग्जांपल मैं एक तस्वीर अपलोड कर देता हूँ। आप देख सकते हैं मैंने ब्लैक में इसका कलर चेंज करता हूँ, वाइट कर देता हूँ मैं इसको। आप देख सकते हैं कि मैंने वाइट कलर चूज किया। हमारे पास जो ये पट्टी है ये मीडिया का है, यानी कि मीडिया के जरिए आप सिर्फ इस पट्टी में, इस लाइन में आप काम कर सकते हैं। इसके अलावा लेयर में आप नहीं कर सकते। यानी कि इसी तस्वीर या वीडियो भी आप अपलोड करेंगे तो वो सिर्फ इस लाइन में आएगा, इससे नीचे वाले में नहीं आएगा। इससे नीचे वाले में अगर आपको कुछ लाना भी हो वो लेयर के जरिए ही आएगा। जो हमारा जो है नेक्स्ट जो है वो टूल है, इसके बारे में हम अलग डिस्कस करेंगे। तो मैं ये दो बातें आप जहन में रख दें कि पहली बात जो है ये सुर्ख जो लकीर एरो है इसके मुतालिक, और दूसरी बात जो है मीडिया के जरिए आप सिर्फ यहाँ पर ही तस्वीर और वीडियो अपलोड कर सकते हैं, इसके नीचे आप नहीं कर सकते। मैं डिलीट कर देता हूँ और मीडिया के ऑप्शन पर आता हूँ। मीडिया टूल को जब आप खोलेंगे तो आपके सामने यहाँ पर जो है इंटरफेस आएगा, और यहाँ आपके जो डिवाइस में जो मैं यानी कि पिक्चर्स और वीडियोस है वो शो कर रहा होगा। आपकी मर्जी, कोई भी तस्वीर या कोई वीडियो आप अपलोड कर तो इसको इसमें आप एडिटिंग और चेंजिंग कर सकते हैं। यहाँ से आपको ये ऑप्शन देगा कि आप कोई भी तस्वीर या वीडियो अपलोड करके उसमें एडिटिंग कर सकते हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं कि इस इंटरफेस में सबसे पहले जो है क्लोज का ऑप्शन है ऊपर से जाए जानिब, और इसके बाद काइमास्टर स्टोर का है। यानी इसके मुतालिक हम अलग तफसील से जान लेंगे, एक अलग लेसन होगा इसके बारे में। इसके बाद हमारे पास जो काइमास्टर का जो लोगों के नाम से के है उसके मुतालिक है। इसके बाद ये इंटरफेस आएगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है इस इंटरफेस का मतलब ये है कि आपने कोई भी प्रोजेक्ट पहले से बनाया है, आप उसमें काम किया है, लेकिन अभी तक आपने उसको एक्सपोर्ट नहीं किया है, उसको वीडियो की शक्ल में नहीं बनाया है, वो आपके पास इसी तरह पड़ा है पहले से। आप चाहते हैं कि मैं इसमें दोबारा एडिटिंग कर सकूं, तो आप यहाँ पर वो वीडियो यानी वो प्रोजेक्ट शो हो रहा होगा, और यहाँ से आप इसको यानी कि दोबारा इसको लाकर आप इसमें एडिटिंग कर सकते हैं। ये ऑप्शन इसी के बारे में मैं बैक आता हूँ। और इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो यानी कि अपनी तस्वीर और पिक्चर को रिफ्रेश करने का है। पहले जो इसका मूड है यहाँ पर आप इस अपने फोल्डर्स के मूड चेंज कर सकते हैं। पहले इसका मूड ये है, अब मैं चाहता हूँ कि मैं इसका मूड अलग कर दूं। आप देख सकते हैं कि इसमें चेंजिंग आ गई, अब कुछ फोल्डर आगे पीछे हो गए। मैं और चेंजिंग कर सकता हूँ, नेम पे क्लिक करता हूँ, आप देख सकते हैं कि इसमें कुछ फोल्डर आगे पीछे हो गए। मैं इसको दोबारा अपने असल हालत पर ले आता हूँ। यानी कि फोल्डर में आप चेंजिंग फोल्डर को आगे पीछे आप कर सकते हैं यहाँ पर। और इसके बाद जो है बाएं जानिब हमारे पास ऑप्शन है, तीन ऑप्शन। उसमें पहले आल का है जिस जो ऑलरेडी यहाँ पर मौजूद है, ऑलरेडी मैंने उसको ऑन किया है। तो आल का मतलब ये है कि आपके डिवाइस में जो तस्वीर और वीडियो है वो सब शो हो जाए, एक साथ वो शो हो जाए एकदम।
وہ شو ہو جائے، اور دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ویڈیوز اور پکچر سب ایک ساتھ شو ہو رہے ہیں بھائی۔ اس طرح بہت مشکل ہوگا آپ کو ایک ویڈیو یا تصویر ڈھونڈنا۔ آپ چاہتے ہیں کہ میں صرف ایک ویڈیو مجھے ڈھونڈنا ہے، اب میں آپ کے سامنے تصویر اور پکچر فولڈر سب شو ہو رہے ہیں تو ڈھونڈنا بہت مشکل ہوگا۔ تو آپ صرف ویڈیو کے سے نیچے والا جو آپشن ہوگا وہ ویڈیو کا ہوگا، آپ نے ویڈیو پر کلک کرنا ہے۔ ویڈیو پر کلک کرنے کے بعد آپ کی جو ڈیوائس میں صرف ویڈیوز کا جو فولڈرز ہے وہ شو کر رہا ہوگا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے پاس جو ویڈیوز کے جو فولڈرز ہے، جو ویڈیوز ہے صرف وہ شو کر رہا ہے، اس کے علاوہ جو تصویر ہے وہ شو نہیں کر رہا ہے۔ اب میں آسانی سے اپنی ویڈیو کو ڈھونڈ سکتا ہوں۔ اس کے بعد نیکسٹ جو آپشن ہے وہ امیج کا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے ڈیوائس میں جو صرف پکچرز ہے وہ شو کر رہا ہوگا، اس کے علاوہ ویڈیوز وہ شو نہیں کر رہا ہوگا۔ اس میں آپ آسانی سے اپنا جو ہے پکچر آپ ڈھونڈ سکتے ہیں اور اس کو اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ میں یہاں سے پکچر اپلوڈ کر دیتا ہوں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں پکچر میں نے اپلوڈ کر دیا تب اب پکچر جو ہے یہ فی الحال آف ہے، میں نے اس پر کچھ بھی کام نہیں لیا ہے۔ جب میں اس پر کلک کروں گا تو اس کا مطلب یہ آن ہوگا اور اب میں اس میں چینجنگ کر سکتا ہوں۔ اب یہ آف ہو گیا، اب یہ آن ہو گیا، میں اس پر کلک کر دیا یعنی کہ یہ یلو، اس میں جو یلو چیزیں آپ کو نظر آ رہا ہے سائڈ میں ایک ریکٹینگل کی صورت میں، تو اس کا مطلب میں اس میں چینجنگ کر سکتا ہوں، اس کو لمبا بھی کر سکتا ہوں، اس کو کم بھی کر سکتا ہوں، انکریز بھی میں اس کو کر سکتا ہوں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں جب میں اس پر ان کلک کر دوں یعنی کہ میں اس کو آف ہی رہنے دوں تو آپ کے سامنے یہ چیزیں شو ہو رہا ہوگا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ چیزیں آن ہے سب، اور جب میں اس پر کلک کروں گا تو آپ کے سامنے صرف میڈیا کے جو ٹولز ہے وہ آپ کے سامنے شو ہو رہا ہوگا۔ ان کو ہم الگ الگ ڈسکس میں لے آئیں گے۔ سب سے پہلے آپ جان لیں بائیں جانب جو 3 ڈاٹ ہے مینیو کا آپشن ہے، یہاں جب آپ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ڈپلیکیٹ کا آپشن ہے اور ایک ڈپلیکیٹ ایز لیئر کا آپشن ہے۔ ڈپلیکیٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے اس تصویر کا ڈپلیکیٹ نکالنا چاہتے ہیں تو آپ آسانی سے اس کا ڈپلیکیٹ نکال سکتے ہیں۔ میں ڈپلیکیٹ نکالتا ہوں، جتنا بھی آپ کی مرضی ڈپلیکیٹ نکالے آپ نکال سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں جتنا ڈپلیکیٹ آپ نکال سکتے ہیں۔ میں انڈو کر دیتا ہوں ان سب کو، اور جو نیکسٹ آپشن ہے وہ ڈپلیکیٹ ایز لیئر کا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ڈپلیکیٹ ایز لیئر کا مطلب ہے کہ آپ اس کا ڈپلیکیٹ نکالنا چاہتے ہیں لیکن میڈیا کی پٹی میں نہیں نکالنا چاہتے بلکہ اس کے نیچے یعنی کہ لیئر میں نکالنا چاہتے ہیں۔ تو میں یہاں پر ڈپلیکیٹ ایز لیئر پر کلک کر دیتا ہوں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں اس کا جو ڈپلیکیٹ نکل گیا وہ لیئر کی شکل میں ہی نکل گیا ہے۔ اب میں اگر لیئر کا جو ڈپلیکیٹ نکال دوں گا تو وہ الگ ہی میرے پاس آپشن ہوگا، اور اس لیئر کا جو ٹول باکس ہے وہ الگ ہی اس میں لیسن میں آئیں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اس باکس میں بہت سارے آپشنز ہیں جن کو ہم الگ ڈسکس کریں گے۔ فی الحال میں ان کو ڈیلیٹ کر دیتا ہوں۔ اس کے بعد جو ہمارے پاس نیکسٹ آپشن بائیں جانب سے دوسرا ہے وہ انڈو کا ہے، اس کے بعد ری انڈو کا ہے، جن کو ہم نے پہلے جو ہے لیسن میں ہم نے اس کو ڈسکس میں لایا تھا۔ اس کے بعد ڈیلیٹ کا آپشن ہے، کوئی بھی آپ نے تصویر پکچر ویڈیو بھی آپ نے جو ہے ڈیلیٹ کرنا ہو تو یہاں پر یہ آپشن شو کر رہا ہوگا، اس کے ذریعے آپ اس کو ڈیلیٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو نیکسٹ آپشن ہے وہ زومنگ کا ہے، آپ اپنے جو ہے یہاں تصویر ویڈیو وغیرہ جتنے بہت سارے اگر آپ نے اپلوڈ کیا تو یہاں سے آپ اس کو زوم کر سکتے ہیں۔ اور آخری بات جو مین بات اور اہم ہے وہ بھی آپ ذہن میں رکھ دیں اسی پارٹ میں، یہاں پر آپ اس کو زوم اور انکریز کر سکتے ہیں، یعنی کہ آپ اپنے اس پٹی کو آپ جتنا چاہے زوم کر سکتے ہیں۔ اب میں نے کتنا اس کو زوم کر دیا ویورز آپ دیکھ سکتے ہیں، حالانکہ سائز اس کا وہی ہے چوڑائی، میں اس کو زوم کر دیا ہوں۔ اب میں اس کو پلے کر دیتا ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں جلدی جلدی جا رہا ہے، اس کا مطلب یہ زومنگ میں جا رہا ہے۔ اب میں اس کو انکریز یعنی اس کو میں کم کرتا ہوں، ان زوم کر دیتا ہوں، میں اس کو زوم آؤٹ کر دیتا ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کم آ گیا۔ میں اس کا ایک ڈپلیکیٹ نکال دیتا ہوں، اب ایک اور ڈپلیکیٹ میں نکال دیتا ہوں۔ اب میں ان کو زوم جب کر دوں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ زوم ہو گئے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ بڑا ہو رہا ہے، سائز اس کا اپنا وہی ہے پہلے والا ہے، صرف یہاں پر میں زوم کر رہا ہوں ان کو۔ اب دیکھ سکتے ہیں یہ اس کا زومنگ میں چل رہا ہے، میں اور زوم کر دیتا ہوں اس کو، یہ اس کا زومنگ ہے۔ جب میں زوم آؤٹ کر دوں اس کو تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک بالکل چوٹھا آئیں گے۔
یہ آپ کو اس وقت کام آئے گا جب آپ ایک بڑا پروجیکٹ بنا رہے، آپ نے اس میں بہت سارے کٹنگ کیا ہوگا چھوٹے چھوٹے جگہ، تو آپ اس کو یہاں زومنگ کے ذریعے سے آپ اس کو میں یعنی کہ کٹنگ وغیرہ کر سکتے ہیں۔ فور ایگزامپل میں یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر میرا جو ہے اتنا چھوٹا ویڈیو ہے یا اتنا چھوٹا جو ہے تصویر ہے، میں اس میں کٹنگ کر دوں، تو میں اس کو درمیان سے کٹنگ کرنا چاہتا ہوں تو میں اس کو زوم کر دیتا ہوں، میں اس کو زوم کروں گا اور یہاں سے میں کٹنگ کرنا چاہتا ہوں، میں سپلٹ پہ آتا ہوں اور یہاں کلک کرتا ہوں اور یہاں سے پھر میں اس کو ختم کر دیتا ہوں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر یہ اتنا چھوٹا ہوگا، یہ زوم کی مدد سے۔ اگر آپ اس کو اپنی اصل حالت پر رہنے دیں گے اور اس میں آپ جو ہے ورک کریں گے، کام کریں گے، تو آپ زیادہ کام اور ورک نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ یہاں پر کلک ہی نہیں کر سکتے۔ جب آپ کلک کریں گے تو میڈیا کے دوسرے آپشن شو ہو رہا ہوگا۔ امید کرتا ہوں سمجھ گئے ہوں گے۔ اگلے ویڈیو میں ہم انشاءاللہ میڈیا کے دوسرے جو ٹولز ہے اس کے متعلق ہم جان لیں گے۔ تھینکس فار واچنگ۔